الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سبحان الله وعلى آله وصحابه أولي الصدق والصفا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا عزة إلا بالجهاد. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. دروشي پڑھ لیجئے مل کے: الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے. حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے. سرکار جائے آپ کے آج غزہ کا مسلمان فلسطین کا مظلوم جب اسے کہا جاتا ہے کہ توپوں سے بھون دیے جاؤ گے، ایئر سٹرائک سے بھون دیے جاؤ گے، یا یہ سرزمین چھوڑ کے چلے جاؤ یا مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ، ہزاروں لاکھوں لاشیں اٹھانے کے بعد تو رسول اللہ کی طرف نگاہ کر کے یہی عرض کرتے ہیں: حضور، یہ وہی سرزمین ہے یہاں پہ آپ تشریف لا کے انبیاء کی امامت آپ نے فرمائی، اب آپ کے قدموں والی جگہ سے ہمیں نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ہم کہاں سرکار جائے آپ کے ہوتے ہوئے. ہم کہاں سرکار جائے آپ کے ہوتے ہوئے. کون ہے اپنا حال دل کس
زخم دل کس کو دکھائے آپ کے ہوتے ہوئے زخم دل کس کو دکھائے آپ کے ہوتے ہوئے تاجدار ختم نبوت